بسم اللہ الرحمن الرحیم و و وسلم علی رسول کریم اما نا شکری کے نقصانات نا شکری ایک ایسی لعنت ہے جس کی وجہ سے انسان اللہ رب العزت کی نعمتوں سے محروم ہونا شروع ہو جاتا ہے تو نا شکری کے نقصانات میں سے پہلا نقصان وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ بنی اسرائیل میں تین شخص تھے کوڑی اندا اور گنجا اللہ تعالیٰ نے ان تینوں کو آزمانا چاہا چنانچہ ان کی طرف ایک فرشتہ بھیجا جو کوڑی کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ مجھے کیا چیز پیاری ہے اس نے کہا خوبصورت جلد اور اس کی اچھی رنگت کیونکہ لوگ مجھ سے نفرت اور کراہت کرتے ہیں فرمایا فرشتے نے اس پر ہاتھ پیرا تو اس کا مرض جاتا رہا اور اسے اس اچھے رنگ کے ساتھ خوبصورت جلد عنایت ہو گئی پھر فرشتے نے کہا تجھے کون سا مال پسند ہے اس نے اونٹ یا گائے کہا راوی کو شک ہے کہ کوڑی اور گنجے میں سے ایک نے اونٹ اور دوسرے نے گائے کہا تھا تاہم اسے دس ماہ کی حاملہ اونٹ نہیں دی گئی فرشتے نے کہا تجھے اس اس میں برگت دی جائے گی پھر وہ فرشتہ گنجے کے پاس گیا اور اس سے کہا تو کیا چاہتا ہے اس نے کہا مجھ سے یہ گنجا پن جاتا رہے اور میرے خوبصورت بال ہو کیونکہ لوگ مجھ سے نفرت کرتے ہیں فرشتے نے اس پر بھی ہاتھ پیرا تو اس کا گنجا پن جاتا رہا اور خوبصورت بال اگ آئے پھر فرشتے نے اس سے کہا کہ تجھے کون سا مال زیادہ پسند ہے تو اس نے کہا مجھے گائے پسند ہے چنانچہ فرشتے نے اسے ایک حاملہ گائے دے کر کہا کہ تجھے اس میں برگت دی جائے گی اس کے بعد وہ فرشتہ اندے کے پاس گیا اور اس سے پوچھا تجھے کون سی چیز زیادہ پسند ہے اس نے کہا اللہ تعالیٰ میری بینائی مجھے واپس کر دے تاکہ میں اس کے ذریعے سے لوگوں کو دیکھ سکوں فرمایا فرشتے نے اس پر ہاتھ پھیرا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی بینائی واپس کر دی فرشتے نے دریافت کیا کہ تجھے کون سا مال زیادہ پسند ہے اس نے کہا مجھے بکری پسند ہے چنانچہ فرشتے نے اسے ایک حاملہ بکری دے دی پھر ان دونوں کی اونٹنی اور گائے بچے جننے لگی اور بکری نے بھی بچے جننے شروع کر دیے تو اس کوڑی کے پاس جنگل بر اونٹ ہو گئے گنجے کے پاس جنگل بر گائے اور اندھے کے پاس جنگل بر بکریاں ہو گئی اس کے بعد وہی فرشتہ انسانی شکل و صورت میں کوڑی کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں ایک مسکین آدمی ہوں دوران سفر میں میرا سامان وغیرہ ختم ہو گیا ہے آج میں اللہ کی مدد اور پر تیرے تعاون کے بغیر اپنے ٹھکانے پر نہیں پہنچ سکتا لہٰذا میں تجھ سے اللہ اس اللہ کے نام پر سوال کرتا ہوں جس نے تجھے اچھی رنگت خوبصورت جلد اور بہترین مال دیا ہے مجھے ایک ایک اونٹ چاہیے تاکہ میں اس پر سوار ہو کر سفر کر سکوں کوڑی نے کہا مجھ پر اور بہت ذمہ داریاں ہیں فرشتے نے کہا غالباً میں تجھے پہچانتا ہوں کیا تو کوڑی نہیں تھا سب لوگ تجھ سے نفرت کرتے تھے اور تو فقیر بھی تھا پھر اللہ تعالیٰ نے تجھے سب کچھ دے دیا اس نے کہا میں تو جدی پشتی یعنی باپ دادا سے مالدار چلا آ رہا ہوں فرشتے نے کہا اگر تو جھوٹ بولتا ہے تو اللہ تعالیٰ تجھے پھر ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا پھر وہی فرشتہ اس ش... اسی شکل صورت میں گنجے کے پاس گیا اس سے بھی وہی کہا جو اس نے کوڑی سے کہا تھا گنجے نے بھی ویسا ہی جواب دیا جیسا کہ کوڑی نے دیا تھا فرشتے نے اس سے کہا اگر تو جھوٹ بولتا ہے تو اللہ تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہ لیتا پھر فرشتہ اسی شکل و صورت میں نابینے کے پاس آئے اور اس سے کہا کہ میں ایک مسکین اور مسافر ہوں دوران سفر میں زیادہ سفر ختم ہو گیا ہے لہٰذا میں اللہ کی مدد اور پھر تیری توجہ کے بغیر اپنے وطن نہیں پہنچ سکتا میں تجھ سے اس اللہ کے نام پر ایک بکری مانگتا ہوں جس نے تیری آنکھیں دوبارہ روشن کی تاکہ اس کے ذریعے سے اپنا سفر جاری رکھ سکوں اس اندے نے کہا بے شک مینا بینا تھا اللہ تعالیٰ نے مجھے بینائی سے نوازا میں محتاج تھا اللہ تعالیٰ نے مجھے مالدار کر دیا لہٰذا تو جو چاہے لے لے اللہ کی قسم آج جو ضرورت والی چیز بھی تو اللہ کے نام پر لے گا میرا تجھ پر کوئی احسان نہیں ہوگا فرشتے نے کہا تم اپنا مال اپنے پاس رکھو صرف تم لوگوں کا امتحان مقصود تھا یقین اللہ اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی ہو گئے اور تیرے دونوں ساتھیوں سے ناراض ہو گیا ہے اس میں بے شمار عبرت اور نصیحتیں مزمر ہے غور فرمائیے کہ پہلے دو آدمیوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار کیا اور نہ ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کیا اور نہ حقوق اللہ ادا کیے نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضی اور اس کے عذاب کا شکار ہو گئے البتہ نابینا شخص نے اللہ تعالیٰ کے انعامات کا اعتراف کیا تو اور ان کو صرف اللہ کی طرف منسوب کیا حقوق اللہ کی ادائیگی کا فریضہ انجام دیا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا کیونکہ اس نے شکر کے تین ارکان پر عمل کیا جن کے علاوہ شکر کا وجود ہی ممکن نہیں شکر کے تین ارکان یہ ہے اقرار نعمت انعامات کو منعم حقیقی کی طرف منسوب کرنا اور نمبر تین انعام کرنے والے کی رضا کے مطابق انعامات کو خرچ کرنا دوسرا نقصان وہ نعمتوں سے محرومی ہے قرآن کریم میں ایک قوم کا تذکرہ کیا گیا ہے جن کی ناشکری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب کے گیرے میں لے لیا سور نحل میں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اللہ کے کسی بستی کی مثال دیتا ہے جو بڑی پرامن اور مطمئن تھی اس کا رزق اس کو ہر جگہ سے بڑی فراوانی کے ساتھ پہنچ رہا تھا پھر اس نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری شروع کر دی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے کرتوت کی وجہ سے ان کو یہ مزہ چکایا کہ بوک اور خوف ان کا پہننا اوڑھنا بن گیا حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ مذکور آیات کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے کہ آیت کریمہ میں قریہ سے مراد مکہ والے ہے جو بہت چین اور اطمینان کی زندگی گزار رہے تھے آس پاس کے علاقوں میں لڑائیاں ہوتی لیکن مکہ کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھ سکتا تھا جو یہاں آ جاتا امن و امان میں جو بھی یہاں آتا امن و امان میں آ جاتا لیکن پھر بھی یہ اللہ کی نعمتوں کے منکر ہی رہے جن میں سب سے بڑی نعمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ست و نبوت تھی چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس سرکشی کی سزا میں دونوں نعمتیں زحمتوں سے بدل دی امن کو خوف سے بدل دیا اور اطمینان کو بوک اور گھبراہٹ سے یہ جو برا انجام اہل مکہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار اور ان کی نافرمانی کی وجہ سے جھیلنا پڑا کہ ان کا امن خوف میں اور اطمینان بوک میں اور گھبراہٹ میں اللہ نے بدل دیا یہ صرف اہل مکہ کے ساتھ خاص نہیں بلکہ اللہ کا یہ اصول قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں کے لیے ہے تیسرا نقصان وہ روحانی زوال ہے ناشکری انسان کو شیطان کے قریب کر دیتی ہے کیونکہ شیطان نے وعدہ کیا تھا کیا تھا کہ ولا تجد و اکثر ہم اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا اور چوتھا نقصان معاشرتی بگاڑ ہے ناشکری کے رویے معاشرتی ناانصافی حسد اور انتشار کو فروغ دیتے ہیں حتیٰ کہ کئی گھر اسی ناشکری کی وجہ سے برباد ہو جاتے ہیں